Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa mitata kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alli waziran min ahli. Allahumma faqihna fid din. Allahumma alhimna rushdan wa'izna min shururi anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allahumma arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Ameen summa ameen. Tafseer Surah An-Nisa, Raku number 9, Ayat number 60. Alam tara ila allazina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriduna an yatahaqamu ila at-taghuti wa kad umiru an yakfuru bihi وَيُرِيدُ الشَّيْطَانَ أَن يُزْوِلَّهُمْ ظُلَالًا بَعِيدًا. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کیا تم نے ان لوگوں کو دیکھا؟ کن کو؟ جو دعویٰ تو کرتے ہیں کہ ہم ایمان لائے ہیں. کس پر؟ اس کتاب پر جو تمہاری طرف نازل کی گئی ہے اور ان کتابوں پر جو تم سے پہلے نازل کی گئی ہیں. مگر ان کا حال کیا ہے؟ حال یہ ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ اپنے معاملات کا فیصلہ کرانے کے لیے طاغوت کی طرف رجوع کریں, حالانکہ انہیں طاغوت سے کفر کرنے کا حکم دیا گیا تھا. شیطان انہیں بھٹکا کر راہ راست سے بہت دور لے جانا چاہتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ اہل کتاب کے ایک رویے کا تذکرہ, اس کی تردید اور ناپسندیدگی کا اظہار فرما رہے ہیں, اور وہ معاملہ یہ ہے کہ جب زندگی کے کسی مرحلے پر ان کو فیصلہ کرنا ہوتا ہے تو اپنی آسمانی الہامی کتابوں کی بجائے طاغوتی طاقتوں سے فیصلہ کروانے کا طریقہ اختیار کرتے ہیں. طاغوت کس کو کہتے ہیں؟ دہرا لیجئے, روٹ ورڈ ہے طاغینیہ, سرکشی. طاغوت اس ہر شیطانی طاقت کو کہتے ہیں جو جس درجے پر بھی ہو, جس درجے, جس لیول, جس پیرامیٹر, جس سفیر آف لائف میں بھی ہو, وہ اللہ کی سرکشی اور نافرمانی کی طرف مائل کرتا ہے. ہر ایسی سرکشی اور اللہ کی نافرمانی کی طرف کھینچ کر لے جانے والی طاقت طاغوت ہے. کون کون سی مثالیں ہیں؟ انسان کا نفس طاغوت ہو سکتا ہے, اس کا گھرانہ, اس کی برادری, اس کا معاشرہ, اس کے معاشرے کے اور اس کی برادری کے رسومات بس اوقات طاغوت بن جاتے ہیں. بس اوقات ایک قوم کے قوانین طاغوت بن جاتے ہیں. اس قوم کے سردار, اس کے وڈیرے, اس کے انفلوئنشل لوگ, اس کے حکمران بس اوقات طاغوت بن جاتے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہی تردید کی کہ وہ اپنی آسمانی کتاب سے زندگی کے فیصلے کروانے کے بجائے وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ طاغوتی طاقتوں سے فیصلے کرواتے ہیں. اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ آؤ اس چیز کی طرف جو اللہ نے نازل کیا اور آؤ رسول کی طرف, تو ان منافقوں کو تم دیکھتے ہو کہ تمہاری طرف آنے سے کتراتے ہیں. پھر اس وقت کیا ہوتا ہے؟ جب ان کے اپنے ہاتھوں کی لائی ہوئی کمائی, کوئی مصیبت ان پر آ پڑتی ہے, اس وقت یہ تمہارے پاس قسمیں کھاتے ہوئے آتے ہیں اور کہتے ہیں, خدا کی قسم ہم تو صرف بھلائی چاہتے تھے اور ہماری نیت تو یہ تھی کہ فریقین میں کسی طرح موافقت ہو جائے. اللہ جانتا ہے جو کچھ ان کے دلوں میں ہے. ان سے تعارض مت کرو, انہیں سمجھاؤ اور ایسی نصیحت کرو جو ان کے دل میں اتر جائے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسے زیدی اور ڈھیٹ لوگوں کے ساتھ نپٹنے کا طریقہ, فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ, ان سے اعراض کرو. تو کیا وہ جو دین کی سرکشی کی طرف چلتے ہیں ان سے اعراض کرنا ہے؟ ان کو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ان کے ساتھ چھوڑ دینا؟ نہیں, اعراض کرو جب وہ اپنی غلط روی, اپنی سرکشی پر جمتے اور ڈٹتے ہیں. فور دا ٹائم بینگ ان کو اگنور کرو, لیکن کیا کرو؟ وَعِظْهُمْ, محبت کے ساتھ, خیر خواہی کے ساتھ, خلوص کے ساتھ, اخلاص کے ساتھ ان کو مستقبل کے لیے بھلائی اور اچھی باتیں بتاؤ. یہی ہے وعظ. وعظ کیا ہوتا ہے؟ کسی کو اس کے مستقبل کے لیے بڑی خیر خواہی سے, خلوص سے, محبت سے
کوئی بھلائی کا مشورہ مستقبل کے لیے دینا. تو جو نافرمانوں سرکشوں کا ٹولہ ہے اس کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نپٹنے کا طریقہ بتایا گیا. اگر تمہارے ارد گرد کچھ سرکشی والے لوگ ہیں تو ان کی سرکشی کو اگنور کرو, جسٹ اگنور, جسٹ ڈونٹ بادر اباؤٹ دیم, اگنور کر دو, اعراض کر دو, اس کو ہائی لائٹ نہ کرو, اس پہ اپسیٹ نہ ہو جاؤ, اور ان کو بھلائی اور خیر کی نصیحت کرو. اور کیسے کرو؟ وَقُلْ لَهُمْ فِي أَنفُسِهِمْ قَوْلًا بَلِيغًا, ان کو اس انداز میں واز کرو, تمہاری بات کرنے کا انداز ایسا ہو کہ وہ بلیغا. بلیغا کا مطلب کیا ہے؟ با لام غائن. بالغا کا مطلب ہے پہنچنا, تبلیغ, مبلغ, ابلاغ. ابلاغ کس کو کہتے ہیں؟ ذرائع ابلاغ, مینز آف کمیونیکیشن, جو چیز کو ایک جگہ سے دوسری جگہ تک پہنچا دیتے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے کہ جب تم واز کرو تو تمہاری واز میں تمہاری بات کا انداز کیسا ہونا چاہیے؟ بلیغا, کہ مبالغے کی حد تک پہنچ جائے, بات میں بلاغت ہو, ایسی ہو تمہاری بات کہ ان کے دل کی گہرائیوں تک پہنچ جائے. ایسی باتیں کہا کرو جو لوگوں کے دلوں میں گھر کر جائیں, جو لوگوں کے دلوں میں رچ بس جائیں. تمہاری دعوت, تمہاری واز, تمہاری نصیحت سطحی نہیں ہونی چاہیے, صرف لوگوں کو محظوظ اور مسرور نہیں کرنا چاہیے کہ وہ جھومے تمہاری واز اور نصیحت سے اور دل میں بات نہ اترے. تمہاری دعوت اور تمہاری تبلیغ ایسی ہونی چاہیے کہ لوگوں کے دلوں میں اتر جائے, رچ بس جائے, گھر جائے, کر جائے, گڑ جائے, پیوست ہو جائے تمہاری دعوت. یہ ہے وہ دعوت جس کے ادب اور سلیقے مجھے آپ کو سیکھنے ہیں. دل میں بات کون سی رچے گی؟ سب سے پہلی بات اور اہم بات یاد رکھیے گا, دل میں ہمیشہ وہی بات رچ بس جاتی ہے جو دل سے نکلتی ہے. جب دعوت دل سے ہوگی, دائی کی کیفیت جو اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی, لعلک باخع نفسک, کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم دعوت دینے میں آپ کا حال یہ کہ آپ اپنی جان کو ان کے پیچھے ان کے غم میں گھلا رہے ہیں. اس انداز میں دعوت ہوگی کہ دل سے تڑپ کے کسی کی بھلائی, کسی کی خیر خواہی, کسی کو جہنم کے گڑے سے بچانے, کسی کو اندھیروں کی دلدل سے نکالنے کی خیر خواہی سے جب دعوت ہوگی تو وہی دل میں اثر کیا کرتی. وہ دعوت جو محض کسی کو ذلیل کرنے کے لیے, اس کی علمی کمتری ثابت کرنے کے لیے, اپنی علمی برتری ثابت کرنے کے لیے, یا اپنے تفاخر یا تکبر یا اپنی انانیت کے لیے جو دعوت دی جاتی ہے وہ اثر نہیں رکھتی. اثر ہمیشہ اس دائی کی دعوت رکھتی ہے, چاہے الفاظ کتنے سادے کیوں نہ ہوں, الفاظ کتنے سمپل کیوں نہ ہوں, کتنے آسان فہم ہوں وہ الفاظ, لیکن جب بات دل سے نکلتی ہے وہی دل میں اترتی ہے. مجھے کہا نا, دل سے جو بات نکلتی ہے, دل سے جو بات نکلتی ہے پر رکھتی ہے, دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے, پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے. یہی ہے وہ بلندی, یہ خیال جو دل سے باتیں نکلتی ہیں وہی دل پر اثر کرتی ہیں. اللہ ہمیں دعوت میں خلوص عطا فرما دے, اخلاص عطا فرما دے. یاد رکھیے, جب دعوت دیں, کسی کو واعظ اور خیر خواہی اور نصیحت کی بات بتائیں, تو آپ کی باتوں سے, آپ کے گفتگو سے, آپ کے لہجے سے اس کی خیر خواہی ٹپک رہی ہو, آپ کی محبت کی چاشنی نکل رہی ہو, تو پھر وہ بات اثر کرے گی. بس اوقات ہم اپنی دعوت کے نتائج نہ نظر آنے اور اس کے فیل ہو جانے کا پورے کا پورا بوجھ دعوت دیے جانے والوں پہ ڈال دیتے ہیں, اور دعوت اور تبلیغ کے اثرات مرتب نہیں ہوتے. تم کہتے ہیں, نہیں, لوگ آج کل سننا ہی نہیں چاہتے, لوگ آج کل ماننا ہی نہیں چاہتے, لوگ بڑے خراب ہو گئے. نہیں, لوگ خراب نہیں, اپنی دعوت کے طریقے کو پرکھیں. کیا میری دعوت دل سے نکلتی ہے؟ اگر دل سے نکلے گی تو ہی قولم بلیغا ہوگی. اللہ ہمیں اس بلاغت کے ساتھ, اس خیر خواہی اور خلوص اور اخلاص کے ساتھ دعوت دینے کی توفیق عطا فرما. انہیں بتاؤ کہ ہم نے جو رسول بھی بھیجا ہے, وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن اللہ, نبیوں کو بھیجنے کا مقصد بتایا ہے اللہ نے اس آیت میں. اللہ فرما رہے ہیں کہ میں نے کوئی نبی اس مقصد کے علاوہ نہیں بھیجا. کسی نبی کو بھیجنے کا مقصد
اس مقصد کے علاوہ نہیں تھا کہ اس نبی کی اللہ کے حکم سے اطاعت کی جائے. نبی کس کو کہتے ہیں؟ نبی کہتے ہیں نبا، خبر دینے والے کو، اللہ کے احکامات کی خبر، اللہ کے حلال حرام کی خبر، نیکی اور گناہ کے تصور کی خبر، اللہ کی جنت اور اللہ کے جہنم کی خبر دینے والا نبی ہوا کرتا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پر نبوت کا مقصد وضع کر رہے ہیں کہ ہر دور میں جو انبیاء آئے، ہر نبی کو بھیجنے کا مقصد صرف اور صرف اس خالق کے نزدیک، اس مالک، اس رب، اس ہادی کے نزدیک نبیوں کو بھیجنے کا مقصد یہ تھا کہ ان کی اللہ کے حکم سے اطاعت کی جائے. ہر نبی کو اسی مقصد کے لیے بھیجا گیا. اور نبی آخر الزمان خاتم النبیین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اس ہی مقصد کے لیے مبعوث کیا گیا تھا. یاد رکھیے گا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث کرنے اور مجھے اور آپ کو ان کے امتی بنانے کا مقصد، وہ امتی جس پر ہم بہت شادہ بھی ہیں، بڑے فرحاں بھی ہیں، ہم بڑے خوش بھی ہیں، مطمئن بھی ہیں جس نبوت پر، اور مطمئن ہے جس نبی کے پیروکار ہونے پر، ہمیں اس امت کا پیروکار بنانے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنانے کا مقصد صرف اور صرف یہ نہیں تھا کہ ہم امتی بن کے مطمئن ہو جائیں، ہم امتی بن کے راضی ہو جائیں، ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے، عقیدت کے، احترام کے لمبے لمبے دعوے، اس کے سرور کے تذکرے کریں اور اس عقیدت میں اور اس محبت میں آ کے مختلف انداز کے ذریعے اپنی محبت اور عقیدت کو ظاہر کریں. کہیں شان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ریلیاں نکالی جائیں، کہیں بڑے بڑے جلوس نکالے جائیں، کہیں فلوٹس کا اہتمام کیا جائے، کہیں شربتوں کی شبیلیں لگائی جائیں، کہیں لمبی لمبی سیرت کانفرنسیں برپا کی جائیں، کہیں نعتیہ مشاعروں کا اہتمام کیا جائے، کہیں نعت خوانی کی محفلیں اور کہیں درود کی محفلیں تو برپا کی جائیں، لیکن انہی محبت اور انہی عقیدت کا اعتراف اور دعویٰ کرنے والوں کو جب کہا جائے کہ آؤ اسی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے تعلیمات کو اپنا لو، اسی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت کے نمونوں سے اپنے در و دیوار اور اپنی ذات کو رنگ لو، تو وہ ٹھٹک کے رک جائیں. اس لیے نہیں بھیجا گیا تھا. آپ کو بھیجنے کا مقصد یا امت میں پیدا کیے جانے کا مقصد صرف محبت نہیں تھا، صرف عقیدت کے دعوے نہیں تھا، مقصد یہ تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی تعلیمات کیا اطاعت اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا اتباع کیا جائے. اللہ ہمیں اس مقصد کی تکمیل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں حدیث کے علم کا شوق اور شغف عطا فرمائے. اللہ جو حدیث ہمیں سکھاتی ہے اس پر عمل کی شوق، اور پھر اللہ اس عمل کو اللہ ہمارے لیے سہل بھی بنا دے. یا ارحم الراحمین، سنت کے اور سیرت کے بہترین نمونوں سے اپنے صبح و شام کو، اپنے دن رات کو، اپنے در و دیوار کو، اپنے اخلاق، اپنے معاملات کو، اپنے عبادات کو، اپنے بود و باش کو رنگنے کی توفیق عطا فرما دے. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آگے فرما دیا کہ اگر انہوں نے یہ طریقہ اختیار کیا ہوتا تو جب یہ اپنے نفس پر ظلم کر بیٹھتے تو تمہارے پاس آ جاتے اور اللہ سے معافی مانگتے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان کے لیے معافی کی درخواست کرتے، تو یقیناً وہ اللہ کو بخشنے والا اور رحم کرنے والا پاتے. اگلی آیت، آیت نمبر 65، بہت ہی دھو ٹوک اور بڑا ہی ایک کڑا سا ایمان کا پیمانہ سکھا رہی ہے. بڑا ایک کڑا سا ایمان کا پیمانہ سکھایا جا رہا ہے. فلا وربک، فلا پس نہیں، گویا اللہ کسی چیز کی حقیقت سے پردہ اٹھا رہے ہیں کہ یہ ہو نہیں سکتا. کیا نہیں ہو سکتا؟ پھر کیا نہیں ہو سکتا؟ پر اللہ نے مزید قسم کھائی، وربک، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے کلام میں اپنی ذات کی قسم کھا کر کہہ دیا یہ کام نہیں ہو سکتا. کیا وہ کام ہو سکے گا؟
جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ نہیں نہیں ایسے نہیں ہوگا اور پھر اللہ نے قسم کھائی کہ مجھے اپنی ذات کی قسم ایسے نہیں ہوگا فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ اللہ نے فرما دیا نہیں مجھے اپنی ذات کی قسم ہے وہ لوگ ایمان نہیں لائیں گے ان کا ایمان مکمل نہیں ہوگا ان کے ایمان کی تکمیل نہیں ہوگی ان کا ایمان اللہ کے ہاں معتبر نہیں ہوگا حَتَّى يُحَكِّمُوكَ کافی ما شجر بینا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے واضح طور پر فرما دیا کہ کوئی شخص کوئی کلمہ گو ہے وہ ایمان کا دعویٰ کرتا ہے وہ ایمان کا اعلان کرتا ہے صاحب ایمان مسلمان مومن ہونے کا گمان کر رہا ہے لیکن اللہ نے کہہ دیا کہ لا یومن ایمان تب تک معتبر ہی نہیں ہے جب تک تم اس پیمانے پر پورے نہیں اترو گے ایمان کی تکمیل کے لیے ایمان کے مستند ہونے کے لیے ایمان کے معتبر ہونے کے لیے اللہ کے ہاں قابل قبول ہونے کے لیے ضروری کیا ہے کہ تم اس پیمانے پر اترو یہ پیمانہ کیا ہے یہاں تک کسی کا ایمان معتبر نہیں ہوگا جب تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی زندگی کا حکم نہیں بنائے گی حکم کس کو کہتے ہیں فیصلہ کرنے والا اپنی زندگی کے فیصلہ کرنے والا اپنا رہبر اپنا رہنما اپنا گائیڈ اپنا ہادی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جب تک نہیں بناؤ گے تمہارا ایمان معتبر نہیں ہے مکمل نہیں ہے اس کو یوں سمجھئے کہ آپ دیکھیں کہ ہم زندگی ساری ہی زندگی دن کا ہر ایک حصہ زندگی کے مختلف مرحلے ہم فیصلوں کے چوراہوں اور دوراہوں پر کھڑے ہوتے ہیں ساری زندگی یہ کوئی خاص ڈیفیکلٹ سیچویشنز نہیں ہے ساری زندگی ہم دوراہے پر کھڑے ہوتے ہیں ہر تھوڑی دیر کے بعد ایک فیصلہ کراپ اپ کر رہا ہوتا ہے مثلا یہ میں کھاؤں کہ یہ میں نہ کھاؤں یہ پہنوں کہ یہ نہ پہنوں یہ دعوت نامہ آیا ہے اس کو قبول کروں یا نہ قبول کروں یہ بچے کا رشتہ یا بیٹی کا رشتہ آیا ہے اس کو قبول کروں کہ نہ قبول کروں یہ کاروبار کا طریقہ ایک آپشن ایک لچک بزنس کی ملی ہے یہ لونز مل رہے ہیں یہ لوں یا نہ لوں یہ کاروبار اپنے فکر معاش کے لیے اڈاپٹ کروں یا نہ کروں بیٹی کی شادی کرنے لگی ہوں جہیز دوں یا نہ دوں بارات مدعو کروں یا نہ کروں شوہر رخصت ہو گیا بیٹی کو وراثت کا حصہ دوں بہن کو حصہ دوں ساس کو حصہ دوں کہ نہ دوں یہ سب فیصلے کے مرحلے ہیں تو زندگی کے مختلف مراحل میں ہم ہر وقت کسی دوراہے کسی چوراہے پر کھڑے ہیں ان چوراہوں اور ان دوراہوں پر ایمان کی تکمیل کا تقاضا یہ ہے کہ فیصلہ کرتے وقت یہ کروں یا یہ نہ کروں اس فیصلہ کرتے وقت حدیث اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر کوئی حکم نہیں بنائے گا تو اس کا ایمان مکمل نہیں اس کا ایمان معتبر اور قابل اعتماد اور ایکسیپٹیبل نہیں اور پھر صرف یہ نہیں کہ آپ کو حکم نہیں بنانا فیما شجر بینہم ثم لا یجد فی انفسہم حرجا یہ اس سے کڑی شرط ہو گئی صرف یہ نہیں کہ حدیث کے مطابق فیصلہ نہیں کریں گے تو تم مومن نہیں ہوگے فیصلہ مومن ہونے کے لیے فیصلہ کرنا ہے تو حدیث اور سنت کے طریقوں کے مطابق کرنا ہے اور فیصلہ کرنے کے بعد ایمان کی تکمیل کی اگلی کڑی شرط کیا ہے کہ فیصلہ کرنے کے بعد جب حدیث اور سنت کی روشنی اور تعلیمات کے مطابق فیصلہ کر لیا تو فیصلہ کرنے کے بعد دل میں تنگی بھی نہ آئے حدیث اور سنت پڑی ہے پتہ تو چل رہا ہے کہ جہیز نہیں دینا لیکن نہ دیا تو بیٹی تو ساری زندگی تانے تشنے سننے کی قرآن اور حدیث تو سکھا رہی ہے کہ سود نہ لو لیکن اگر نہ لیا تو کاروبار تو بہت ہی مندہ پڑ جائے گا شریعت سکھا تو رہی ہے کہ وراثت دے دو لیکن وراثت اگر داماد کو دے دی تو بیٹا ذرا کمحال اور تنگ دست ہو جائے گا دل میں تنگی بھی نہ آئے حدیث اور دین کے احکامات کو اپنا حکم اور اپنا رہبر بنانے کے بعد شرح صدر ہو کے کمفٹیبل ہو کے راضی برضا ہو کے ریلیکسڈ ہو کے کنٹینٹڈ ہو کے بلا چوں چرا بغیر تردد کے بغیر کسی ڈاؤٹ کے بغیر کسی کنفیوژن کو اس کو مان لینا ہے اور کیسا ماننا ہے وَيُسَلِّمُ تَسْلِيمًا اچھی طرح سے کمپلیشن سے پرفیکشن سے پرسیجن سے پورے کے پورے اعتماد کے ساتھ نہیں مانو گے بڑا کڑا شرط ہے
بڑی کڑی شرط ہے ایمان کی. گویا ایمان کی تکمیل اور ایمان کے قابل اعتماد اور معتبر ہونے کے لیے لازم ہے کہ ہم اپنی زندگی کے فیصلے قرآن اور حدیث کے مطابق کریں. فیصلے کرنے کے بعد دل میں کوئی تنگی نہ آئے, کوئی ڈاؤٹس, کوئی آفٹر تھاٹس, کوئی ریگریٹس, کوئی کنفیوژن, کوئی ڈبل مائنڈڈ ہونے کا طریقہ نہ ہو. اور اہتمام بھی کیسے کریں, بڑے اہتمام کے ساتھ, پریسیژن لسوم کے ساتھ, پرفیکشن اور پریسیژن کے ساتھ ہم اطاعت کریں. یہ ہے اصل ایمان کی تکمیل کا پیمانہ, وہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک اس کی نفس اس چیز کے تابع نہ ہو جائے جو میں دیکھ کر بھیجا گیا ہوں. بالکل اس آیت کی تفسیر میں یہ حدیث, تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک اس کی نفس اس چیز کے تابع نہ ہو جائے جو میں دیکھ کر بھیجا گیا ہوں. اللہ یہ اتباع کی توفیق عطا فرما, اللہ ایسا اطاعت گزار بنا دے, ایسا فرما بردار بنا دے, اور اللہ فرما برداری اور اطاعت کا یہ طریقہ ہم سب کو سکھا دے. اللہ اس میں رسوخ عطا فرما دے, اللہ اس میں ثابت کرنی عطا فرما دے, اللہ اس میں آسانیوں کے در و دیوار ہمارے لیے کشادہ فرما دے. اگر ہم نے انہیں حکم دیا ہوتا کہ اپنے آپ کو ہلاک کر دو, یہ نہیں احکامات تمہارے لیے بڑے آسان ہیں. اگر انہیں حکم دیا ہوتا کہ اپنے آپ کو ہلاک کر دو یا اپنے گھروں سے نکل جاؤ, تو ان میں سے کم ہی آدمی اس پر عمل کرتے. حالانکہ جو نصیحت انہیں کی جاتی ہے, اگر یہ اس پر عمل کرتے تو یہ ان کے لیے زیادہ بہتری اور زیادہ ثابت قدمی کا ذریعہ ہوتا. اور جب یہ ایسا کرتے تو ہم انہیں اپنی طرف سے بہت بڑا اجر دیتے اور انہیں سیدھا راستہ دکھا دیتے جو اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے گا. پیچھے کیا بتایا گیا تھا کہ نبی کو بھیجنے کا مقصد کیا ہے؟ اطاعت کرنا. اب اطاعت کا انعام بتایا جا رہا ہے. اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اطاعت کرو گے, ان سے محبت کرو گے, تو پھر کیا ہوگا؟ وہ ان لوگوں کے ساتھ ہوگا جن پر اللہ نے انعام فرمایا. کون سا انعام؟ یعنی انبیاء, صدیقین, شہداء اور صالحین. کیسے اچھے ہیں یہ رفیق, کیسے اچھے ہیں یہ ساتھی جو کسی کو میسر آ جائیں. یہ حقیقی فضل ہے جو اللہ کی طرف سے ملتا ہے, اور حقیقت جاننے کے لیے بس اللہ ہی کا علم کافی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبوت کا مقصد بتایا, ہمارا نبی کے ساتھ تعلق کا طریقہ بتایا کہ نبیوں کو بھیجنے کا مقصد صرف یہ تھا کہ ان کا اتباع کیا جائے. اگر تم ان کا اتباع اور ان کی اطاعت نہیں کرو گے تو تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوگا, اور اگر تم اپنے ایمان کی تکمیل کے ساتھ دین کے دائرے میں داخل ہوگے, اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو گے صلی اللہ علیہ وسلم کی, تو پھر تمہارا ایمان کیا ہوگا؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ اطیع اللہ و اطیع الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کرنے والوں اور محبت الہی اور محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سرشار لوگوں کا انجام کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جنت میں ان کو انبیاء کے ساتھ, صالحین کے ساتھ, شہداء کے ساتھ قرب اور ہمسائیگی سے نواز دے گا. اللہم اجعلنا منہم. تم جن کے ساتھ محبت کرو گے تم جنت میں انہی کے ساتھ ہوگے. یہ ہے اس آیت کی تفسیر جو ایک حدیث کے واقعے میں آتی ہے. حدیث کا واقعہ اس آیت کی تفسیر میں کچھ یوں ہے, کیونکہ قرآن کی آیات کی تفسیر احادیث اور احادیث کے واقعے بتاتے ہیں نا. راوی کہتے ہیں کہ ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا منتظر تھا, مسجد نبوی کی دیوار کے ساتھ آپ کا انتظار کرتے ہوئے ٹیک لگا کر دیوار کے ساتھ کھڑا تھا. آپ جو ہی مسجد نبوی کے صحن اور دروازے سے باہر نکلے, اس نے فوراً لپک کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کرنے کے بعد سوال کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کب آئے گی؟ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کب آئے گی؟ راوی کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے برجستہ فرمایا, گویا تم نے اس کی لمبی چوڑی تیاری کر رکھی ہے. کہ مطلب تم قیامت کے ٹائمنگ کی کرید اور ٹو میں کیوں ہو؟ جس بودر تم نے کیا تیاری کی ہوئی ہے؟ گویا تم نے اس کی لمبی چوڑی تیاری کر رکھی ہے. راوی کہتے ہیں وہ ذرا کچھ تھوڑا سا جھیپ سا گیا, اور پھر فوراً ہی کہنے لگا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں اس بات کا دعویٰ تو نہیں کرتا کہ میں نے لمبی چوڑی تیاری کر رکھی ہے, لیکن اس بات کا دعویٰ ضرور کرتا ہوں کہ میں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے شدید محبت رکھتا ہوں. کیونکہ مومن کون ہوتا ہے؟ والذین آمنوا اشد حبا للہ. اور دوسرا ایمان کا پیمانہ اللہ کی محبت کے بعد کیا تھا؟
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا, تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک میں اسے تمام چیزوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں. تو شخص نے اپنے ایمان کا اظہار کیا کہ میں بس صرف ایک بات کا دعویٰ کرتا ہوں. دیکھیں اپنے دل کی حالت تو سب کو پتا ہوتی ہے نا. کہنے لگا کہ میں ایک بات کا دعویٰ کرتا ہوں کہ میں یہ ضرور جانتا ہوں کہ میں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے شدید محبت کرتا ہوں. راوی کہتے ہیں کہ آپ نے فرمایا جنت میں تم انہی کے ساتھ ہوگے جن کے ساتھ تم محبت کرتے ہو. اللہم انی اسالک حبک وحب من یحبک وعمل الذی یبلغنی حبک. اور صحابہ اکرام کو تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنی شدید محبت اور اس محبت میں اطاعت کا اتنا شدید رویہ. وہ ایک صحابی کی محبت کا انداز دیکھیں کہ ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور کہنے لگے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ایک غم میں جو مجھے کھائے جا رہا ہے, ایک غم میں جو مجھے کھائے جا رہا ہے. اور وہ غم کیا ہے؟ کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جہاں تک مدینہ کی بستی کا حال ہے, وہاں تو یہ کہ میں آپ کی محفل میں رہتا ہوں, آپ کو دیکھتا ہوں اور اپنی آنکھیں ٹھنڈی کرتا ہوں. اگر اپنے گھر چلا جاؤں تو جو ہی آپ کی یاد آتی ہے تو تڑپتا ہوا واپس آ کے آپ کے نظارے سے اپنی آنکھوں کو پھر سیراب کر کے ٹھنڈا کر لیتا ہوں. لیکن یہ غم ہے کہ مجھے بے چین کر رہا ہے کہ اول تو یہ معلوم نہیں کہ میں جنت میں جاؤں گا بھی کہ نہیں. یہ کس کو پتا؟ اول تو یہ معلوم نہیں کہ میں جنت میں جاؤں گا بھی کہ نہیں, اور اگر جنت میں چلا بھی گیا تو آپ تو جنت کے بہت اونچے درجات میں ہوں گے اور میں تو اگر گیا تو کسی نچلے درجے میں ہوں گا. میں جنت میں آپ کو دیکھ کر اپنی آنکھیں کیسی ٹھنڈی کروں گا. یعنی خواہش کیا تھی؟ کہ جنت میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت ہوگی, آپ کی ہمسائیگی, آپ کا قرب ہوگا تو جنت کا لطف بھی لطف ہے. یہ ہے محبت. اور ایسوں ہی کے لیے آپ نے فرمایا تھا نا, تو جنت میں بھی انہی کے ساتھ ہوگا جن سے تو شدید محبت کرے گا. اللہ ہمیں حب الہی اور حب رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے آشنا کر دے, اور اللہ یہ شدید محبتیں ہمارے دلوں میں انڈیل دے, اور اللہ دنیا کی ناقص چیزوں کی محبتیں ہمارے دل, اللہ ان کو, ہمارے دل کو ان محبتوں سے خالی کر دے. محبت کا ایک اور انداز, ایک صحابی تھے کسی غزوے میں شامل ہوئے, میدان جنگ میں آنکھوں کی بینائی جاتی رہی, آنکھوں کی بینائی جاتی رہی. جب واپس مدینہ پہنچے تو عزیز اقارب عیادت کے لیے بھی آئے اور کچھ حد تک بینائی کے جانے کی کچھ تعزیت اور غم کا اظہار بھی کیا. تو اس پر حب رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب دیا تھا؟ یہ شخص جس کی آنکھوں کی بینائی جاتی رہی, اس نے کہا کہ بھائیو, مجھے آنکھوں کی بینائی کے جانے کا تو کچھ بھی قلق نہیں. میں نے دنیا بڑی دیکھی, دنیا کے رنگ بڑے دیکھے, مجھے دنیا دیکھنے کی حسرت نہیں, بس ایک ہی غم ہے, آنکھوں کی بینائی کے جانے کا بھی. یہ نہیں کہ اب رستے پہ کیسے چلوں گا, ٹٹولوں گا, کیا کروں گا, نہ, یہ کوئی ٹینشن نہیں. بڑی دنیا دیکھی ہے, بڑے رنگ دیکھے ہیں, بڑی خوبصورتیاں حسن دیکھے, اب دنیا نہ دیکھنے کا کوئی پریشانی نہیں, بس ایک ہی غم ہے, اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر اپنے دل کو ٹھنڈ کیسے پہنچاؤں گا. آنکھوں کی بینائی کے جانے کا بھی ایک ہی غم ہے کہ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار سے محروم ہو جاؤں گا. اتنی شدید محبت. وہ محبت ہی کا تو واقعہ ہے جب اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے کلام سے محبت ہوتی ہے نا, جس کو اس سے اللہ, اس کی محبت, اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کائنات کی مخلوق کے دلوں میں اس کی محبت ڈال دیا کرتا ہے. اللہ کے کلام اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والوں سے یہ کائنات اور اللہ کی مخلوق محبت کرنے لگتی ہے. حضرت اسید بن خدیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ صحابی ہیں, مدینہ کے دور میں انہوں نے اسلام قبول کیا, اور کہتے ہیں کہ جب سے میں نے اللہ کا کلام سنا تھا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک پر اسلام قبول کیا تھا, مجھے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے اور اللہ کے کلام سے شدید محبت تھی. اور محبت کا ایک بڑا خوبصورت سا طریقہ ہے. کلام سے محبت کا طریقہ تو یہ تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو بہت خوبصورت آواز دی تھی, اور اپنی خوبصورت آواز, اپنی وہ خوش الحانی سے قرآن کی تلاوت جس جگہ ہوتے تھے نا, اٹھتے بیٹھتے. مومنوں کی صفت, سیانوں کی صفت کیا ہے؟ الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم, جہاں ہوتے تھے, جدھر ہوتے تھے, قرآن کی تلاوت شروع کر دیتے تھے. کلام سے محبت کا انداز تھا. اللہ ہمیں ایسی محبت عطا فرماتے.
اللہ ایسی محبت عطا فرما دے کہ اٹھتے بیٹھتے اللہ کا کلام اور قرآن کی آیات زبان پر جاری ہو جائیں، اور اللہ صرف جاری نہیں دل میں بھی رواں ہو کر اللہ عمل میں راسخ ہو جائیں۔ حضرت اسید بن خضیر کہتے ہیں کہ ایک دن رات کا وقت تھا، کھلے آسمان کے نیچے شاید پہرہ دے رہے تھے، کوئی چوکی داری کا ٹائپ کام تھا، بہرحال کہتے ہیں کہ رات کا وقت تھا، رات کی تاریکی پھیلی تھی کہ میں تنہا کھلے آسمان کے نیچے تھا، پاس ہی میرا گھوڑا بندھا تھا اور ساتھ ہی میرا بیٹا سویا ہوا تھا۔ تنہائی کے ان اوقات میں، ان کی تنہائیوں کے اوقات بھی کیسے گزرتے تھے، قرآن کی آیات کی تلاوت شروع کر دی۔ کہتے ہیں کہ قرآن کی آیات کی تلاوت شروع کر دی اور کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ جب میں نے قرآن کی آیت اور میں نے قرآن کی تلاوت شروع کی تو جو پاس ہی میرا گھوڑا بندھا تھا وہ اچھلنے لگا، وہ بدکنے لگا۔ میں نے اپنی تلاوت کچھ دیر کے لیے مؤخر کر کے جب اس کی طرف دھیان اور توجہ کیا، یعنی قرآن کی تلاوت چھوڑی اور اس کی طرف متوجہ ہوا، تو میں نے دیکھا کہ گھوڑے نے اچھلنا بدکنا چھوڑ دیا۔ پھر کہتے ہیں قرآن کی تلاوت شروع کی تو اس گھوڑے نے پھر اچھلنا شروع کر دیا، جیسے وہ کچھ ریسٹلیس ہے، اچھلنا اور بدکنا شروع کر دیا۔ کہتے ہیں کہ پھر میں اپنی جگہ سے اٹھا اس فکر سے کہ یہ اچھلنے بدکنے والا گھوڑا کہیں پاس ہی میرے بیٹے کو نہ کچل دے اور اس کی جگہ میں منتقل کروں۔ اس غرض سے جب میں اٹھا تو اٹھتے وقت میری آسمان کی طرف نگاہ گئی، اور میں جب آسمان کی طرف دیکھا تو میں نے دیکھا آسمان میں ایک روشن بدلی تھی۔ میں نے آسمان میں دیکھا کہ ایک روشن بدلی تھی جس کے ساتھ بہت ہی خوبصورت روشن قندیلیں معلق تھی، وہ لٹکی ہوئی تھی، روشن سی چمکدار بدلی تھی اور اس کے ساتھ خوبصورت سی روشن قندیلیں لٹک رہی تھیں۔ اور کہتے ہیں کہ جیسے میں نے اوپر دیکھا، میں نے دیکھا کہ وہ بدلی اونچی اونچی اٹھی اور پھر وہ میری نگاہوں سے اوجھل ہو کر غائب ہو گئی۔ صبح میں نے یہ ماجرا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سنایا کہ ایسے میں تلاوت کر رہا تھا، ایسے گھوڑا بدک رہا تھا، ایسے پھر میں نے وہ آسمان پہ وہ بدلی دیکھی روشن قندیلوں والی۔ کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسید وہ فرشتے تھے، اسید وہ فرشتے تھے جو آسمان سے تمہاری تلاوت سننے کے لیے اتر رہے تھے۔ جن کو اللہ اور اللہ کے کلام سے محبت ہے، اللہ کی مخلوق اور اللہ کے فرشتے جو اس کی مقرب مخلوق ہے، وہ ان سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ اسید وہ فرشتے تھے جو آسمان سے تیری تلاوت سننے کے لیے اتر رہے تھے، اور اگر تو اپنی تلاوت کا سلسلہ جاری رکھتا تو وہ فرشتے زمین پر اترتے، یہاں تک کہ ہم بھی انہیں اپنی آنکھوں سے دیکھتے۔ یہ ہے کلام الہی سے محبت کرنے والوں کا انجام، اور یہ ہے ان کے درجے، اور یہ ہے ان کی فضیلتیں۔ اور پھر حضرت اسید کہتے ہیں کہ دوسری محبت مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت شدید محبت، یعنی جس دن سے کلام سنا تھا اس کلام سے محبت ہو گئی، اس کا عاشق ہو گیا، اور جس دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک پر اسلام قبول کیا تھا اس ذات اقدس سے محبت ہو گئی۔ اور محبت کا اتنا پیارا سا انداز ہے، آپ دیکھیں گے، آپ نے بس اوقات دیکھا ہوگا، آپ کو جو شخص بہت پیارا ہوتا ہے، بس اوقات اپنے پوتے پوتیاں بہت ہی عزیز ہوتے ہیں، بچے بہت عزیز ہوتے ہیں، چھوٹا بچہ گھر کا بہت لاڈلا ہوتا ہے، سارے کیا کر رہے ہوتے ہیں، آتے جاتے کیا کر رہے ہوتے ہیں، چوم رہے ہوتے ہیں، ہے نا، تو جو بہت محبوب ہوتا ہے اس کو چومنے کا بھی شوق ہوتا ہے۔ حضرت اسید کہتے ہیں کہ بس جس دن سے میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک پر اسلام قبول کیا تھا مجھے شدید محبت ہی، اور اس شدید محبت میں میری سب سے بڑی حسرت یہ تھی کہ کاش میں آپ کے جسم اقدس کو کبھی چوم سکوں۔ یہ محبت کا انداز تھا۔ کہتے ہیں دل میں بڑی حسرت، اور یاد رکھیے گا کہ جب ایسی حسرتیں دل میں ہوتی ہیں تو پھر اللہ وسیلے اور رستے بھی نکال دیتا ہے۔ کہتے ہیں کہ ایک دن میں محفل میں بیٹھا ہوا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے پیچھے سے آئے، اور انہوں نے بے تکلفی کے ایک محبت کے انداز میں میری کمر، میرے پیچھے سے میری بغل کے نیچے چٹکی کاٹی، مطلب ایک بے تکلفی کا سا، ایک دوستانہ سا طریقہ ہے نا۔ کہتے ہیں کہ میں نے فوراً کہا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے مجھے چٹکی کاٹی ہے، مجھے تکلیف ہوئی ہے۔ مطلب دیکھیں کتنی آزادی رائے ہے، کتنی لبرٹی آف اسپیچ ہے، اور کتنی دوستانہ ماحول ہے، اور کتنی بے تکلفی ہے، ایک ہی واقعے کے ساتھ کتنا کچھ مل جاتا ہے۔ آج ذرا سا حکومت عہدہ اقتدار آتا ہے، لوگ سٹک اپ ہو جاتے ہیں، لوگ سٹیف نیک ہو جاتے ہیں، ایروگنس آ جاتی ہے، تکبر آ جاتا ہے، کتنی بے تکلفی اور سادگی ہے نا۔ تو آپ نے فرمایا کہ اچھا تمہیں تکلیف ہوئی ہے تو چلو تم مجھے کاٹ لو۔ کتنا عدل، کتنی مساوات، کتنی عاجزی، مدینہ کے سربراہ پہلے دوستوں کے ساتھ بے تکلفی، اور پھر بے تکلفی کے بعد ایسا بھائی چارہ اور ایسی مساوات۔ اچھا تمہیں تکلیف ہوئی ہے تو چلو تم بھی کاٹ لو۔ حضرت اسید بن خضیر کہتے ہیں کہ میں نے کہا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے میری ننگی پشت پر
چٹکی کاٹی ہے, آپ کے جسم مبارک پر تو آپ کا کرتا مبارک موجود ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عزیر کہتے ہیں فوراً اپنی پشت پر سے اپنا کرتا اٹھا دیا کہ لو اب اس پہ کاٹ لو, برابری کا معاملہ ہو جائے گا, عدل ہے نا. کہتے ہیں کہ بس جو ہی وہ کرتا اٹھا مجھے میری زندگی کی حسرت مل گئی اور میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اقدس کے ساتھ لپٹ گیا اور میں نے اتنے بوسے لیے اور میں نے اتنے بوسے لیے کہ وہ میری زندگی کا بہترین وقت اور میری زندگی کی بہترین حالت تھی. اللہ سبحانہ تعالیٰ ان محبت کی قصوں کو سن کے ہی ہمیں محبت سے سرشار کرتے ہیں, اور اللہ ہمیں ان میں سے نہ بنا دینا جو صرف محبت کرنے والے ہوں, محبت کے دعوے کرنے ہوں اور محبت کے سرور میں جھومنے والے ہوں. اللہ ان میں سے بنانا جو محبت کر کے اپنے آپ کو اس محبوب کے رنگ میں رنگنے کے حریص بن جائے. اللہ سنت کا اتباع ہم سب کے لیے آسان کر دے, اور اللہ اسی محبت اور اس محبت کے اتباع کی بدولت ہم سب کو بھی انبیاء کا, صالحین کا, شہداء کا جنت میں ساتھ عطا فرما دینا. رب ابنی لی عندک بیتا فی الجنہ. اب اگر محبت ہے اللہ اور اللہ کے رسول سے تو ان ریاستوں کی حفاظت کرو کہ پھر کیا کرو. یا ایھا الذین آمنوا خذوا حذرکم, اے لوگو جو ایمان لائے ہو مقابلے کے لیے ہر وقت تیار رہو. میں نے آپ کو بالکل ابتدا ہی میں یہ بات بتائی تھی کہ سورہ نساء کے اندر ایک اسلامی سوسائٹی اور ایک اسلامی معاشرے کے لیے مختلف درجوں میں احکامات ہوں گے. سب سے پہلے نکاح کے احکامات, خطبہ نکاح کی آیت, اس کے بعد ایک اسلامی گھرانے کا سٹرکچر ایوالو کیا گیا, وہاں پہ حدود قیود فرائض اور ذمہ داریاں سکھائی گئیں, یہ بیسک یونٹ بنتایا گیا. بیسک یونٹ کے بعد جب گھر کی دیوار سے باہر نکلے, گھر کے دروازے سے باہر نکلے تو معاشرے کے اندر کیا کرو, معاشرے کے کمزور پسے ہوئے طبقے کے ساتھ کیسے ڈیل کرو, یہ اسلامی معاشرے کے آپس کے لوگوں کے دستور اور طریقے سکھا دیے گئے, یہاں تک کہ ماتحتوں, ملازموں, غلاموں, یہ غریبوں, مسکینوں, ہمسایوں سب کے ساتھ طریقہ سکھا دیا گیا, بخل اور تکبر وغیرہ کے طریقے سکھا سمجھا دیے گئے, اور پھر اس اسلامی معاشرے کا نظام حکومت اور اس کا سسٹم آف گورننگ پالیسیز بتا دی گئیں کہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اپنے اول الامر کی اطاعت کرو. اب جو ایک پورے کا پورا ایک اسلامی نظام, انڈیویجول, گھر, گھر کے بعد معاشرہ, اس کا سسٹم آف گورنمنٹ ایوالو ہو گیا, تو اب اس اسلامی ریاست کے باہر کے معاملات, اس کی فورن پالیسیز, اس کی فورن اسٹریٹجیز, اور فورن اسٹریٹجیز سے پہلے اپنی اسلامی سرحد کی حفاظت کے احکامات. جب تمہاری ریاست وضع ہو جائے گی تو یہ ریاست جو ہے یہ ایک نمونہ ہوگی قرآن کا, اب اس کے اوپر حملے اور یلغار ہوں گے, تو اپنی اس ریاست کو وارڈن آف کرنا اور اس کی حفاظت کرنا. تو اے لوگو جو ایمان لائے ہو تم کیا کرو, خذو حذرکم, تم پکڑ لو, تم اختیار کر لو, تم اڈاپٹ کر لو, تم تیار کر لو. حذرکم, حذر کا مطلب ہے ڈرنا, ڈرنا, خوف, حذر الموت, موت کا خوف. خوف کی حالت میں یا ڈر یا بچنے کے لیے آلات, ہتھیار کو کہا جا رہا ہے کہ اے مسلمانوں اپنی بچاؤ کے لیے, اپنی حفاظت کے لیے اسلحے, ہتھیار تیار کر لو. اور یہ ایک جنرل سا حکم ہے, یہ ہر دور کے لیے ہے. جس دور میں جو حذرکم ہوگا اس کو تیار کر لو. اس دور میں, اس دور میں ذرا بکتر تھی, ڈھالیں تھیں اور حملے کے طریقے اور تھے. اس دور میں جیسے میں نے آپ کو سورہ آل عمران میں بتایا تھا, ہماری بات ہوئی تھی نا, اس دور میں جنگیں کہاں ہوتی تھیں, سرحدوں پر ہوتی تھیں, جغرافیکل سرحدوں پر ہوتی تھیں, جغرافیائی سرحدوں پر جنگیں ہوتی تھیں, اور ایک سے ایک کی جنگ ہوتی تھی, اور پورے کا پورا لشکر دوسرے لشکر سے جنگ کرتا تھا, اور جنگ کے میدان میں نبرد آزما ہوتا تھا. آج جنگیں ضروری نہیں کہ ایسے ہوں. سورہ آل عمران کے اختتام پہ بھی بات ہوئی تھی, آج جنگیں معاشی, معاشرتی, ثقافت, تمدن, تعلیم, صحت, مختلف شعبہ ہائے زندگی میں کافروں کی مسلمانوں کے ساتھ جنگ ہے. کافر مختلف سفیئرز آف لائف میں آج مسلمانوں پر اور اسلامی ریاستوں پر حملہ کر رہے ہیں. وہ ہمارے معاشی نظام پر بھی حملہ کرتے ہیں, وہ ہمارے تعلیم کے نظام پر بھی حملہ کرتے ہیں, وہ ہمارے صحت کے نظام پر بھی حملہ آور ہو رہے ہیں, اور وہ ہماری معیشت پر, ہماری ثقافت پر, ہمارے تمدن پر, ہمارے کلچر پر, تمام چیزوں پر, ہمارے ٹریڈیشنز پر, ہمارے کھانے پینے, بود و باشت, ہمارے لباس, ہر ہمارے سوچ تک پر وہ حملہ آور ہو رہے ہیں. تو یہ کہا جا رہا ہے کہ اپنے ہر ہر
حملہ کی جانے والی سرحد پر اپنے حفاظت کے طریقے تدارک کا معاملہ اختیار کر لو. ہر فرد کو کہا جا رہا ہے کہ سب ایمان لانے والوں تم اپنے حفاظتی طریقے, افراد اپنے لیے, مائیں اپنے بچوں کے لیے, اپنے معاشرے کے لیے ہر حفاظتی طریقہ اختیار کر لو. پھر کیا کرو؟ فن فرو, پھر نکلو ان کے مقابلے کے لیے, حفاظت کے لیے نکلو. سباتن, اکیلے اکیلے ہو تو اکیلے اکیلے نکلو, اوین فرو جمیا, جماعت کی شکل میں مل کر نکلتے ہو لیکن نکلو ضرور اس حفاظت کے. ہاں سب تو نہیں نکلیں گے, منافق اگر نہیں نکلیں گے تو منافق اللہ کی نظر میں کیسے ہیں؟ ہاں تم میں سے کوئی کوئی آدمی ایسا بھی ہے جو لڑائی سے جی چراتا ہے, اور اگر تم میں کوئی مصیبت آ جائے تو کہتا ہے کہ اللہ نے مجھ پر بہت فضل کیا کہ میں ان لوگوں کے ساتھ نہ گیا, اور اگر اللہ کی طرف سے تم پر کوئی فضل ہوتا ہے تو کہتا ہے, اور اسی طرح کہتا ہے کہ گویا تمہارے اور اس کے درمیان محبت کا کوئی تعلق تھا ہی نہیں, کہ کاش میں بھی ان کے ساتھ ہوتا تو بڑا کام بن جاتا. ایسے لوگوں کو معلوم ہو کہ اللہ کی راہ میں لڑنا چاہیے, ان لوگوں کو جو آخرت کے بدلے میں دنیا کی زندگی کو فروخت کر دیں, پھر جو اللہ کی راہ میں لڑے گا اور مارا جائے گا یا غالب رہے گا اسے ضرور ہم اجر عظیم عطا کریں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس جہاد اور ہجرت کا اجر سورہ بقرہ میں بھی فرمایا. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں نا, ان الذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ, یہی وہ لوگ جو جہاد کرتے ہیں اور ہجرت کرتے ہیں ایمان کے بعد, اولئک یرجون رحمت اللہ واللہ غفور الرحیم, یہی اللہ کی رحمت کے مستحق ہیں اور انہی کے لیے اللہ بخشش کرنے والا اور رحم سے نوازنے والا ہے. جہاد اور ہجرت کا اجر, اس کی فضیلت, اس کا مستحب اور افضل ہونا بتانے کے بعد ایک خاص قسم کے کمزور اور پسے ہوئے مسلمانوں کے طبقے کی معاونت کی طرف مائل کیا جا رہا ہے, اور کہا جا رہا ہے کہ آخر کیا وجہ ہے, یعنی کیا مسئلہ ہے, کیا پرابلم ہے, کیا ریزن کیا ہے, ہاں آخر کیا وجہ ہے کہ تم اللہ کی راہ میں ان بے بس مردوں, عورتوں, بچوں کی خاطر نہیں لڑو گے جو کمزور پا کر دبا لیے گئے ہیں اور فریاد کر رہے ہیں کہ خدایا ہم کو اس بستی سے نکال جس کے باشندے ظالم ہیں, اور اپنی طرف سے ہمارا کوئی حامی و مددگار پیدا کر دے. جن لوگوں نے ایمان کا راستہ اختیار کیا ہے وہ تو اللہ کی راہ میں لڑتے ہیں, اور جنہوں نے کفر کا راستہ اختیار کیا ہے وہ طاغوت کی راہ میں لڑتے ہیں. پس شیطان کے ساتھیوں سے لڑو, اور یقین جانو کہ شیطان کی چالیں تو حقیقت میں نہایت کمزور ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے شیطان اور شیطانی طاقتوں کی سرکوبی کا ایک طریقہ بتایا کہ اس دنیا میں تو شیطان کی طاقتیں امڑ امڑ کے آئیں گی, تو اے مسلمانوں تم شیطانی طاقتوں کے خلاف بند باندھنے کے لیے اب ایک کام اور ایک طریقہ اختیار کرنا, اور تم کیوں نہیں کرتے؟ اس سرزمین کے بہت سے علاقوں میں ایسے کمزور بچے بوڑھے موجود ہیں جن پر ظلم اور زیادتی, جن کے اوپر اذیتیں, عقوبتوں کے پہاڑ ڈھائے جا رہے ہیں, اور وہ مدد مانگ رہے ہیں اللہ سے بھی اور وہ تمہاری طرف بھی لک اپ کر رہے ہیں, تو تم ان کی مدد کے لیے جہاد اور ہجرت کیوں نہیں کر رہے؟ اصل میں تو یہ سوال اس دور میں مدینہ کے مسلمانوں کو کیا جا رہا ہے, اور مدینہ کے مسلمانوں کو جھنجھوڑا جا رہا ہے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جو صاحب استطاعت لوگ تھے وہ تو مکہ میں اسلام قبول کرنے کے بعد ہجرت کر کے مدینہ آ گئے تھے, کیونکہ مدینہ والوں نے کھلی بازوؤں سے ان کو دعوت دی تھی کہ آؤ دارالاسلام کھلا ہے, اس دارالسلام میں آ جاؤ. یہ ہجرت کر کے مدینہ, مکہ سے مدینہ آ گئے تھے. لیکن مکہ میں بہت سے لوگ اس کے علاوہ بھی تھے, کوئی بیوہ عورتیں تھیں, کوئی بوڑھے لوگ تھے, کوئی چھوٹے بچے تھے. یہ لوگ اسلام قبول کر چکے تھے, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کی ہجرت کے بعد یہ اتنی طاقت, اتنی استطاعت, اتنی سواری, اتنے حالات نہیں پاتے تھے کہ مکہ سے منتقل ہو کے مدینہ آ جائیں. دیکھیں سب کے حالات تو برابر نہیں ہوتے, ان کے پاس سینس ہی نہیں تھی, ان کے پاس سواری نہیں تھی, ان کے پاس مال ہی نہیں تھا, ان کے پاس حالات ہی نہیں تھے, ان کے پاس معاون ہی نہیں تھا. ایک بچہ ایک گھر کا ایمان قبول کر گیا تھا, باقی گھر والے نہیں جانے دے رہے تھے. کیا حضرت تمہیں سلمہ اور حضرت ابو سلمہ کے واقعات نہیں دیکھے تھے؟ بہت سے بےچارے مظلوم تھے جو اب مدینہ کی بستی میں تھے, مکہ کی بستی میں تھے اور مدینہ نہیں آ پا رہے تھے. اب ظاہر ہے وہ مشرکین مکہ جن کے چنگل سے نکل کر بہت سے لوگ آزاد ہو کے ایک انڈیپینڈنٹ ریاست بنانے میں کامیاب ہو گئے تھے, اب جب وہ تھوڑے سے بیچارے نہتے خالی ہاتھ مدینہ کی مکہ کی بستی میں رہ گئے تھے, ان کے اوپر وہ کیسے کیسے ظلم توڑتے ہوں گے,
کیسے کیسے مارتے ہوں گے، کیسے کیسے اذیتیں دیتے ہوں گے۔ ہجرت سے پہلے اذیتوں کے حال آپ نے سنے ہی ہیں، کیسے مارا جاتا تھا، پیٹا جاتا تھا، حضرت سمیہ کو شہید کیا گیا، پتھروں کی سلے سینے پر رکھ دی جاتی تھیں، سنگلاخ چٹانوں کے اوپر گھسیٹا جاتا تھا، لوہے کی زرہ پہنا کے دھوپ میں کھڑا کر دیا جاتا تھا۔ یہ تو ہجرت سے پہلے کے حالات تھے۔ اب جب ہجرت کر کے چلے گئے اور وہ پیچھے رہنے والے کمزور تن تنہا بیچارے رہ گئے، تو ان پر تو ظلم کے انبار تھے، ان کو تو بہت زیادہ مارا سٹایا جاتا تھا۔ کیا خیال ہے، حضرت ابو جندل کا واقعہ یاد نہیں؟ جب صلح حدیبیہ ہوئی تھی تو حضرت ابو جندل کیسے تھے، زنجیروں میں، توکوں میں جکڑے ہوئے آئے تھے اور لہو لہان تھے اور سارے زخموں سے خون رس رہا تھا اور ٹپک رہا تھا۔ تو ان کے اوپر اذیتیں کی جاتی تھی، ان کے اوپر تشدد کیا جاتا تھا، وہ ہجرت کر جانے والے مسلمانوں کا غصہ بھی اب ان پہ نکالتے تھے۔ تو لہٰذا اس حالت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مدینہ کے مسلمانوں کو ان مسلمانوں کا معاون، مددگار اور محافظ بننے کی تاکید کی کہ وہ بلک بلک کے تمہیں پکار ہیں، تم ان کی مدد کو جاتے کیوں نہیں؟ لیکن یاد رکھیے گا، شریعت کے احکامات صرف اس لیے نہیں تھی، ہر دور کے لیے، یہ آج کے لیے بھی ہے، آج کے لیے بھی ہے۔ آج امت مسلمہ جہاں جہاں کٹ رہی ہے، پس رہی ہے، ماری جا رہی ہے، ستائی جا رہی ہے، رلائی جا رہی ہے، قتل کی جا رہی ہے، آج اس کے حوالے سے سارے قاری قرآن کو پیغام ہے، یاد رکھیے گا، اسلام اور قرآن کی تعلیمات میں علاقائیت کا تصور موجود نہیں ہے۔ ایک خاص ریاست، ایک خاص مملکت یا علاقائیت کا تصور اسلام کا تصور نہیں ہے۔ اسلام، مجھے کہتے ہیں نا، اسلام نوز نو باؤنڈریز۔ اسلام ایک گلوبل ریلیجن ہے، اسلام ایک بین الاقوامی دین ہے۔ وہ جو نعرہ ہے نا، مسلم ہے ہم، وطن ہے سارا جہاں ہمارا، چینو عرب ہمارا، ہندوستان ہمارا، مسلم ہے ہم، وطن ہے سارا جہاں ہمارا، یہ ہے اسلام کے اندر ریاست کا تصور۔ اسلام کے اندر ریاست کا تصور ایکچولی موجود نہیں ہے۔ ایک ہو مسلم، حرم کی پاسبانی کے لیے نیل کے ساحل سے لے کر تاب خاک کے خاش کر، یہ ہے تصور اسلامی ریاست کا۔ ہاں، ایڈمنسٹریٹو مقصدوں کے لیے تو صوبے بھی ہیں، شہر بھی ہیں، ممالک بھی ہیں، لیکن مسلمانوں کا دل ایک بین الاقوامی سطح پر ایک امت کے ساتھ دھڑکتا ہے، یہ تصور ہے جو قرآن کا تصور ہے۔ ایڈمنسٹریٹو معاملات کے لیے مملکتیں الگ ہو سکتی ہیں، لیکن دل، خواہشات، آرزویں، تمنائیں، غم، دکھ، پریشانیاں ساری امت کے سانچے، اور یہی طریقہ شریعت کا طریقہ۔ جب تمہارا حرم ایک ہے، کچھ بڑی بات نہیں ہوتے جو مسلمان بھی ایک۔ یوں تو تم مرزا بھی ہو، سید بھی ہو، افغان بھی ہو، تم سبھی کچھ ہو، بتاؤ کہ مسلمان بھی ہو۔ تو جب مسلمان ہوتے ہیں تو پھر جیوگرافیکل باؤنڈریز امپورٹنٹ نہیں ہوتی، پھر امت کا تصور ہے۔ شریعت، یہ قرآن کی آیت آج بھی ہمیں جھنجھوڑ رہی ہے کہ مسلمان جس ریاست میں کٹتے پستے ہیں، ساری امت کے مسلمانوں کو ان کا معاون، محافظ اور نگران بن کے لپٹ کے اٹھنا ہے۔ آج اگر کشمیر کی وادی میں ایک مسلمان بیٹی کے سر سے چادر اترتی ہے اور وہ بھائیوں کو پکارتی ہے، تو محمد بن قاسم صرف اس کی اپنی کشمیر کے ریاست کے بھائی نے، ساری امت کے بھائیوں کو محمد بن قاسم کا کردار ادا کر۔ اگر بوسنیا میں، چشنیا میں مسلمانوں کو کاٹا پیسا، روندا، کرش گرائنڈ کیا جاتا ہے، تو تڑپنا اور سسکیاں ساری امت کے اندر محسوس ہونی لازم ہے۔ اگر آج افغانستان میں، عراق میں، کہیں ہمارے مسلمان بھائیوں کو معذور کیا جاتا ہے، ان کی ٹانگیں، ان کے اعضاء کاٹے جاتے ہیں، تو بیساکھیہ صرف افغانیوں نے نہیں، پوری امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے افراد نے ان کی بیساکھیاں بننا ہے۔ اگر آج مصر میں مسلمانوں پر ظلم کے طوفان آ رہے ہیں، اگر آج کسی بھی مسلمان ریاست کے اوپر ظلم کی اندھیر نگری ہے، وہاں پر ماؤں کے بیٹوں کو قتل کر کے ان کے جسموں کے ٹکڑے بکھیرے جا رہے ہیں، تو صرف اور صرف اس مصر کی اور عراق کے علاقے کی ماؤں نے نہیں، ساری امت کی ماؤں نے ان ماؤں کے درد کو محسوس کرنا ہے۔ آج مصر کے حالات، بنگلہ دیش کے حالات،
ہمارے سامنے بوشنیا چشنیا کی رودادیں، ہمارے سامنے عراق میں مسلمانوں کی ہولی، ہمارے سامنے افغانستان کے طریقے، اور اس کے باوجود اگر یہاں پہ کانسرٹس بھی ہو رہے ہیں، یہاں پہ نیو ایئرز بھی ہو رہی ہیں، یہاں پہ ہیلوینز بھی ہو رہی ہیں، یہاں پہ لونوں کی ایگزیبیشن بھی ویسے ہی دھڑا دھڑ لگ رہی ہیں، اور ویسے ہی شادیاں، ویسے ہی بیاہ، اور وہیں ڈانسنگ فلورز کا طریقہ ہے، تو یہ اس قرآن کی آیت کے مستاق پر نہیں ہے. ان کے غموں پر تمہیں بھی رونا ہے، ان کی تکلیفوں اور دکھوں پر تمہیں بھی تڑپنا ہے، ان کے پریشانیوں پر تمہیں بھی سسکنا ہے، اور ان کا معاون اور مددگار تمہیں بھی بننا ہے. یہ ہے پیغام اس آیت کا. ہماگیر بین الاقوامی دین ہے، امت کے افراد ایک ہیں، ان کے دکھ، ان کی خوشیاں، ان کے غم سب سانجے ہیں. سب کو ایک دوسرے کی معاونت کے لیے یکجا ہو جانا ہے، اور یہی پیغام ہے اس آیت قریب. یہ جو سلوگن آج کل بسا کر دیا جاتا ہے نا، سب سے پہلے پاکستان اور صرف ہمارا پاکستان، یہ قرآن کا طریقہ اور قرآن کا نظام نہیں ہے. تم نے ان لوگوں کو بھی دیکھا جن سے کہا گیا کہ اپنے ہاتھوں کو روکے رکھو اور نماز قائم کرو اور زکات دو، اب جو انہیں لڑائی کا حکم دیا گیا ہے، تو ان میں سے ایک فریق کا حال یہ ہے کہ یہ لوگوں سے ایسا ڈر رہے ہیں کہ جیسے خدا سے ڈرنا چاہیے یا کچھ اس سے بھی بڑھ کر. کہتے ہیں، خدایا یہ ہم پر لڑائی کا حکم کیوں لکھ دیا؟ کیوں نہ ہمیں کچھ اور مہلت دے دی گئی؟ ان سے کہو، دنیا کا سرمایہ زندگی تھوڑا ہے، اور آخرت ایک خدا ترس انسان کے لیے زیادہ بہتر ہے، اور تم پر ظلم ایک شمع برابر بھی نہیں کیا جائے گا. رہی موت، تو وہ تو جہاں بھی ہے، تم بہرحال ہو، تمہیں آ کر رہے گی. خواہ تم کیسی ہی مضبوط عمارتوں میں کیوں نہ ہو، اگر انہیں کوئی فائدہ پہنچتا ہے تو کہتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے، اور اگر کوئی نقصان پہنچتا ہے تو کہتے ہیں تمہاری بدولت سے. کہو، سب کچھ اللہ کی طرف سے ہے، آخر کار ان لوگوں کو کیا ہو گیا ہے کہ کوئی بات انہیں سمجھ ہی نہیں آتی؟ اے انسان، جو بھلائی بھی تجھے حاصل ہوتی ہے وہ اللہ کی عنایت سے، اور جو مصیبت تجھ پر آتی ہے وہ تیرے اپنے قصب اور عمل کی بدولت. یہ دو رویے اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں بارہا ایک قاری قرآن کو سمجھا، اور یہ مجھے اور آپ کو یہ عقیدہ اور یہ کانسیپٹ راسخ کرنے کی ضرورت ہے کہ جب کوئی نعمت، کوئی کامیابی، کوئی ترقی، کوئی خوشی، کوئی خوشحالی، کسی فارم کی پراسپیرٹی اور نعمت ملتی ہے، تو اس میں کسی فرد کا، کسی انسان کا اپنا یا کسی اور کا ہاتھ نہیں، بِإِذْنِ اللَّهِ بِأَنْعَمِ اللَّهِ ہوتا ہے. اللہ کا انعام، اللہ کا کرم، اللہ کا فضل اور اس کا احسان ہوتا ہے. تو گویا جب اللہ کی طرف سے نعمت ملتی ہے، ترقی، کامیابی ملتی ہے، حکومت، عہدہ، اقتدار، مال، کوئی بھی نعمت ملتی ہے، تو جب یہ ہے اللہ کی طرف سے، نہ میرا کمال نہ کسی اور کا کمال، تو پھر کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے نعمتوں کے ملنے پر شکر، شکر. دوسرا، جس کا انعام ہے اس کا ذکر. تیسرا، جب ہے اس کا تو پھر تکبر کی نفی، اس کے سامنے عاجزی اور انکساری. ہر نعمت کے ملتے وقت یہ رویے لازم ہیں، اور یہ ہوں گے تب جب ہماری سوچ یہ ہوگی کہ ہر نعمت میرے رب کا دین ہے، اس میں نہ میرا کمال ہے نہ اللہ کے کسی بندے کا کمال ہے، یہ بِإِذْنِ اللَّهِ ہے، یہ بِإِذْنِ اللَّهِ ہے. شکر، ذکر، تکبر کی نفی، اللہ کے سامنے عاجزی، اور پھر شکر کا تقاضا یہ ہے کہ اس نعمت کو دینے والے کے احکامات کے مطابق استعمال کیا جائے، اس کی بھی بتائے ہوئی حدود قیود کے مطابق استعمال کیا جائے، کہ شکر کا تقاضا ہے. اور پھر شکر کا حتمی تقاضا یہ ہے کہ جس نے دیا ہے اس کے راستے میں اس کی رضا کے لیے خرچ کیا جائے. یہ نعمتوں کے ملنے پر اللہ کا پسندیدہ مومن بندے کا رویہ ہے. اور مصیبت اور تکلیف کے آتے وقت، وہی جو بات ہم نے سورہ آل عمران میں بھی کہی تھی، غزوہ احد کے بعد جب ان کے اوپر اتنی تکلیف آئی تو انہوں نے کہا کہ یہ تکلیف کہاں سے آئی ہے، تو اللہ نے کیا کہا تھا، ان سے کہو کہ تمہارے اپنے ہاتھوں کی لائی ہوئی ہے. تو تکلیف کے آنے پر یہ سوچنا کہ یہ میرے اپنے ہاتھوں کی لائی ہوئی ہے، اپنے قصب اور اپنے عمل کی بدولت ہے. تکلیف، دکھ، پریشانی پر آنے والا رویہ دہرا لیجئے. کتنا دہرانا ہے، کتنا یاد کرنا ہے کہ ہماری فطرت ثانیہ بن جائے، جو ہی تکلیف غم آئے خود بخود ہم سے وہ رویہ ہونے لگے. سب سے پہلے شکر، پھر ذکر، پھر صبر، پھر اللہ کی طرف
جھولی پھیلا کے دعا اور حاجت روائی. حاجت روائی کرنے کے بعد راضی برضا توکل کے ساتھ اس کی طرف پلٹے ہیں, پھر اس پر توکل, محنت صحیح, کوشش, اور پھر ساتھ ساتھ یہ تکلیف میرے اپنے ہاتھوں کی لائی ہوئی ہے تو صبر, شکر, ذکر اور دعا اور توکل کے ساتھ اپنے گریبان میں جھانک کے دیکھنا, یہ تکلیف مجھ پر آئی ہے, یہ پریشانی مجھ پر مسلط ہوئی ہے, یہ اللہ کی ناراضگی اور خفگی کی وجہ سے نہ ہو. میرا کون سا عمل, میرا کون سا رویہ, میرے کون سے اخلاق, میرے کون سے حقوق کی کمی, حقوق اللہ حقوق العباد میں کون سا عدم توازن اس سختی, اس ناراضگی اور اس عذاب کا ذریعہ بنا. محاسبہ, محاسبے کے بعد اعتراف خطا, استغفار اور اصلاح کی طرف روانہ ہونا. یوں تکلیف کیا بنے گی؟ وہ تکلیف جس نے صرف زحمت بننا تھا اب تکلیف رحمت بن جائے گی. جب رویہ بدلے گا تو وہ نقطہ اتر جائے گا. یہ اپنے گناہوں کا اعتراف اور استغفار اور اصلاح کا سفر اس تکلیف کی زحمت کو رحمت میں بدل دے گا. کیوں؟ کیونکہ میرے گناہ دھل جائیں گے اور میں ایک غلط عمل اور گناہ سے اصلاح حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاؤں گی. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے تم کو لوگوں کے لیے رسول بنا کر بھیجا اور اس پر خدا کی گواہی کافی ہے. جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی اس نے دراصل خدا کی اطاعت کی, اور جو منہ موڑ گیا تو بہرحال ہم نے تمہیں ان لوگوں پر پاسبان بنا کر تو نہیں بھیجا. بار بار قرآن میں اکیری نہیں, قرآن میں اتنی زیادہ تکرار اور اتنی زیادہ دہرائی سے یہ بات کہی گئی ہے کہ اللہ کی اطاعت کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے ساتھ مشروط کر دیا گیا ہے. اللہ کی اطاعت ہوگی نہیں, ممکن نہیں, پاسبل نہیں, مکمل نہیں جب تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہ ہو. قرآن میں بارخا اطیع اللہ و اطیع الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مطالبہ کیا گیا. یہاں کہا جا رہا ہے, وہاں تو مطالبہ کیا گیا کہ اللہ کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو, یہاں مشروط کر دیا گیا تم اللہ کی اطاعت کر ہی نہیں سکتے جب تک تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہ کرو. اللہ کی اطاعت کے ساتھ شرط لگا دی گئی اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی. حدیث میں بھی آتا ہے نا, آپ نے فرمایا جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی, جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی, جس نے میری نافرمانی کی اس نے اللہ کی نافرمانی کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا, تم میں سے کسی شخص کا ایمان اس وقت تک پورا نہیں ہو سکتا جب تک اس کا نفس اس چیز کے تابع نہ ہو جائے جو میں دیکھ کر بھیجا گیا ہوں. یعنی آپ کی تعلیمات کا تابع نہ ہو, ہمارا دل مان نہ جائے, ہم دل سے اس کی اتباع نہ کر لیں تب تک ایمان مکمل نہیں. پھر آپ نے فرمایا تم میں سے کسی شخص کا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہوتا جب تک میں اس کو تمام چیزوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں. ایک اور حدیث کے الفاظ آتے, میری امت میں سے سب لوگ جنت میں جائیں گے, میری امت میں سے سب لوگ جنت میں جائیں گے سوائے ان لوگوں کے جو جانے سے انکار کریں گے, سوائے ان لوگوں کے جو جانے سے انکار کریں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا آپ کی امت میں سے کون جنت میں جانے کا انکار کرے گا؟ بڑا توڑ ٹوک جواب دیا. آپ نے فرمایا جس نے میری اطاعت کی وہ جنت میں جائے گا, جس نے میری اطاعت کی وہ جنت میں جائے گا, اور جس نے میری اطاعت سے منہ موڑا اس نے گویا جنت میں جانے سے انکار کر دیا. سنتوں کا انکار کرنا, حدیث کی تعلیمات کو ماننے سے انکار کر دینا گویا جنت میں جانے سے ریفیوز کر دینے کے برابر ہے. نہ ایمان پورا, نہ ایمان قابل اعتماد, نہ ایمان معتبر, اللہ نے قسم کھا کے کہہ دیا ایمان نہیں ہوگا پورا, اور نہ ہی جنت میں داخلہ. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرما دیا من یطع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما, جو اللہ اور اللہ کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے گا وہی زبردست کامیابی. فقد فاز فوزا عظیما,
زبردست سپرلیٹیو فارم آف کامیابی جنت کی اسی کو ملے گی. اور اللہ نے وارن بھی کر دیا, وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ, جو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرے گا, فقد, اللہ نے فرمایا فقد, بس یقیناً, وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ظَلَّ ظَلَالًا بَعِيدًا, وہ جو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرے گا وہ یقیناً, there is no doubt, وہ بہت دور کی پرلے درجے کی گمراہی میں گر جائے گا. یہ وہی ہے جو آپ نے فرمایا, میں اپنے پیچھے دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں, میں اپنے پیچھے دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں, جب تک ان کو تھامے رکھو گے راستہ گم نہیں کرو گے, چھوڑ دو گے تو قرآن کا ذلہ ظلالم بعیدہ, جب تک ان کو تھامے رکھو گے راستہ گم نہیں کرو گے, یہ دو چیزیں کیا ہیں؟ قرآن اور سنت قائمہ. ان کو چھوڑو گے تو ذلہ ظلالم بعیدہ ہے, دور کی گمراہی, پرلے درجے کی گمگشتگی ہے. اللہ سنتوں کا اتباع آسان کر دے, اللہ حدیث کا علم اور فہم عطا کر دے, اللہ اس راستے پر چلنا سہل کر دے, اللہ اس میں استقامت اور ثابت قدمی عطا فرما دے, اس میں ہمارا محافظ اور نگران بھی بن جا. سنتوں کا اتباع, ابھی آپ نے دیکھا کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور محبت ہے وہ جنت میں انبیاء, صالحین اور شہداء کے درجے تک پہنچا دیتی ہے. یہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع ہے جو درجہ کیا بنا دیتی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا, قل, نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو کہہ دو, ان کنتم تحبون اللہ, دیکھو تم اللہ سے محبت کرتے ہو, ہاں ہمیں کہا جا رہا ہے, اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو, اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو تو پھر کیا کرو, فتبعونی, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پیروکاروں کو کہو کہ اے میرے پیروکاروں, اگر تم اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو تو پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے محبوب کی اتباع کرو. یہ کیسی محبت ہے کہ تم محبوب الہی کی اتباع نہیں کرو گے؟ حب الہی کا تقاضا یہ ہے کہ حب الہی کا دعویٰ کرنے والے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے رنگ میں اپنے آپ کو رنگ لیں. قل ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی, اچھا اتباع کرو پھر کیا دے گا اللہ, یحببکم اللہ, بڑی پیاری لگتی مجھے یہ آیت, یحببکم اللہ, تم اللہ کے محبوب جیسے بننے کی کوشش کرو گے نا, ویسے کھاؤ گے, ویسے مسکراؤ گے, ویسے سو گے, ویسے چلو گے, ویسے تمہارے اخلاق, ویسے معاملات, تمہاری عبادات, تمہارے معاملات ویسے ہونے لگیں گے, یحببکم اللہ, وہ اللہ تم سے محبت کرنے لگے گا. پھر اللہ کیا کرے گا, وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ, پھر وہ تمہارے گناہ بخش دے گا. بھائی تم اللہ کے محبوب ہو جاؤ گے نا, اللہ کے محبوب کی طرح بننے کی کوشش کرو گے, تم بھی اللہ کے محبوب بن جاؤ گے, اور جب تم اللہ کے محبوب ہو جاؤ گے پھر وہ اللہ تمہارے گناہ بخش دے گا. اللہ غفور الرحیم, یاد رکھنا اس کے لیے بخشنا مشکل نہیں ہے, وہ بڑا رحم کرنے والا بخشنے والا ہے. اللہ ہمیں خود بھی سنتیں سیکھنے اور یہ سنتوں کی تعلیم معاشرے تک پہنچانے اور سب سے بڑھ کے اپنی اولادوں کو ان کا عادی بنانے کی توفیق عطا فرما دے. خود بھی سنتوں کو مانیے, اپنی اولادوں کو ان سنتوں کا عادی بنائیے تاکہ وہ اولادیں بھی والدین کے لیے صدقہ جاریہ بن جائیں اور ان کے عمل باقیات و صالحات فوت ہونے والے والدین کے لیے بن جائیں. وہ منہ پر کہتے ہیں کہ ہم مطیع فرمان ہو گئے, مگر جب تمہارے پاس سے نکلتے ہیں تو ان میں سے 1 کروڑ راتوں کو جمع ہو کر تمہاری باتوں کے خلاف مشورے کرتا ہے, اللہ ان کی ساری سرگوشیاں لکھ رہا ہے اور تم ان کی پرواہ نہ کرو, اللہ پر بھروسہ رکھو, وہی بھروسہ رکھنے کے لیے کافی ہے. کیا یہ لوگ قرآن پر غور نہیں کرتے؟ اگر یہ اللہ کے سوا کسی اور طرف سے ہوتا تو اس میں بہت کچھ اختلاف بیان نہیں پائی جاتی. یہ لوگ جہاں کوئی اطمینان بخش یا خوفناک خبر سن پاتے ہیں اسے لے کر پھیلا دیتے ہیں, حالانکہ اگر یہ اسے اپنے رسول اور اپنی جماعت کے ذمہ دار اصحاب تک پہنچائیں تو وہ ایسے لوگوں کے علم میں آ جائے جو ان کے درمیان اس بات کی صلاحیت رکھتے ہیں کہ اس سے صحیح نتیجہ اخذ کر سکیں. تم لوگوں پر اللہ کی مہربانی اور رحمت نہ ہوتی تو تمہاری کمزوریاں ایسی تھیں کہ مادود چند کے سوا تم سب شیطان کے پیچھے لگ گئے ہوتے. اب چونکہ ایک اسلامی ریاست کا سسٹم چل رہا ہے تو ایک اسلامی معاشرے کے اندر اور ایک اسلامی نظام کے اندر
ایک اور اصول اور ایک اور طریقہ جو بسا اوقات بہت ہی نقصان دہ ہو جاتا ہے ایک سوسائٹی کے لیے, اس کے خلاف روکا جا رہا ہے. کون سی چیز؟ افواہ رسانی, سکینڈل مانگرنگ, افواہ رسانی, ایک سنی سنائی بات کو آگے پہنچانا اور انتشار, فساد, بگاڑ اور عجیب سا خوف اور ہیبت کا ماحول کریٹ کر دینا, افواہ رسانی سے بچایا, منع کیا جائے. کتنا مکمل ہے نا ہمارا دین, اور کتنی جامعیت سے ہیں اللہ کے احکامات کے. چھوٹی سی بات ہے افواہ رسانی, اس کو بھی قرآن میں ایکسپلین کیا جا رہا ہے. حدیث کے الفاظ آتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر شخص کے جھوٹا ہونے کے لیے یہ کافی ہے, ہر شخص کے جھوٹا ہونے کے لیے یہ کافی ہے کہ وہ ہر سنی سنائی بات کو آگے لے کر چلے. نہیں ادھر سے پہنچے, نہ تحقیق کی, نہ تصدیق کی, نہ پردہ ڈالا, نہ کور اپ کیا, بس ملی ہے خبر, چلو جی. وہ کہتے ہیں نا, وہ تشہیر کا بڑا شوق ہے, میرے پاس خبریں بڑی ہوتی ہیں, لیٹسٹ خبر میرے پاس ہوتی ہے, آئی ایم آلویز فل آف نیوز. یہ کون سا ذہن ہے؟ یہ بچگانہ ذہن ہے, امیچیور ذہن ہے. بچے ہوتے ہیں نا ایسے, گھر میں کوئی بری بات ہو سب سے پہلے تشہیر کون کرتا ہے؟ بس اوقات آپ نے دیکھا ہوگا شام کو والد گھر میں آتے ہیں, گھر میں صبح کوئی لڑائی ہوئی تھی, کوئی جھگڑا ہوا تھا, اما نے کسی کو پیٹا تھا, سب سے پہلے کون؟ اما اما, ابا ابا, آپ کو بتائیں آج امی نے بھائی کو مارا تھا, آج فلاں. بچے ہوتے ہیں, یہ چھوٹا سا ذہن ہوتا ہے, سب سے پہلے کوئی بری بات ہوئی ہے تو وہ بچے نے بتانی ہے, سب سے پہلے کوئی اچھی بات, مطلب یہ بچگانہ ذہن ہے, امیچیور ذہن ہے. خبریں پہنچانا, نشر کرنا, تشہیر کرنا, اشتہار لگانا, جسٹ بیکاز کہ اپنے ذرا ویل نون ہونے اور اپنے بہت باخبر ہونے کی وہ ایک شہرت ڈالنا چاہیے, یہ ہمیشہ فرسٹ ود دا بیڈ نیوز اینڈ فرسٹ ود دا گڈ نیوز, نہیں, یہ بچگانہ کام ہے, اس سے منع کیا جا رہا ہے. کوئی بری خبر ملتی ہے, فتنے فساد کی خبر ملتی ہے, تو ویسے ہی اس کو ڈھانپ دو. شر کی خبر ملتی ہے, کسی کی عیب کی خبر ملتی ہے, ہمسایہ عیب کرتا ہے تو کیا ہے, اس کے عیب پر پردہ ڈال دو. فتنہ فساد ہے تو اس گندگی کی خبر ہے تو گندگی مومن اچھالتا نہیں ہے, عیب ہے تو عیب پر پردہ ڈالتا ہے, برا کام ہے تو اس کی تشہیر کو وہ پسند نہیں کرتا, آرزن الجاہلین کرتا ہے. لیکن اگر کوئی ایسی خبر ہے جس کو پہنچانا ضروری ہے تو پھر تشہیر کرنے کی بجائے اس کا ڈھنڈورا پیٹ کر اس کے ذرہ رساں اثرات مرتب کرنے کی بجائے ذمہ داران تک پہنچا دو. ہر معاشرے میں, ہر گھرانے میں, ہر انوائرمنٹ میں کچھ لوگ ذمہ داران ہوتے ہیں, رسپانسبل ہوتے ہیں, با اثر با رسوخ ہوتے ہیں, جو اس کے تدارک کو, اس کو انڈو کرنے کو, اس کے ذرہ رساں یا اس کے نیگیٹو اثرات کو روکنے کا کام اختیار کر سکتے ہیں, بجائے اس کے کہ غلط خبر یا گوسپ ملتے ہوئے ساری دنیا کو ڈھنڈورا پیٹ کر ساروں تک پہنچا دو. جو رسپانسبل, ریلائبل, کوئی طاقت یا صلاحیت رکھنے والے, اس کے نیگیٹو افیکٹس کو انڈو کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں, ان ذمہ دار رسپانسبل افراد تک پہنچا دو. تو گویا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں افواہ رسانی کو منع کیا, اور ایسی کوئی غلط خبر ہے تو اس کو ذمہ داران تک پہنچانے کا طریقہ سکھایا. معاشرے میں کوئی عیب, کوئی شر, کوئی فتنہ, کوئی ذرہ رساں چیز ہوتی بھی دیکھیں گے تو ذمہ داران تک پہنچانا یہ لائے عمل ہے جو مومن ایک معاشرے میں اختیار کرے گا. پس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, تم اللہ کی راہ میں لڑو, تم اپنی ذات کے سوا کسی اور کے ذمہ دار نہیں ہو, البتہ اہل ایمان کو لڑنے کے لیے اکساؤ, بعید نہیں کہ اللہ کافروں کا زور توڑ دے, اللہ کا زور سب سے زیادہ زبردست اور اس کی سزا سب سے زیادہ سخت ہے. جو بھلائی کی سفارش کرے گا وہ اس میں حصہ پائے گا, اور جو برائی کی سفارش کرے گا وہ اس میں سے حصہ پائے گا, اور ہر اللہ ہر چیز پر نظر رکھنے والا ہے. گویا یہاں پر اگلا ایک اور اصول اسلامی معاشرے میں سفارش کا طریقہ سکھایا جا رہا ہے. ویسے تو سفارش ناپسندیدہ ہے, لیکن کون سی سفارش؟ وہ سفارش جو ظلم کی ہے, زیادتی کی ہے, ناانصافی کی ہے, حق تلفی کی ہے, ایک غیر مستحق, نا اہل شخص کو کچھ دلوا دینے کی جو سفارش ہے وہ تو ناپسندیدگی کی ہے. کیونکہ مومن کو جو قرآن میں بنیادی طریقہ سکھایا جاتا ہے وہ کیا ہے؟ تعاونوا علی البر والتقوی,
دیکھو تم تقوی اور نیکی کے کاموں میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرو. وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ, ظلم اور زیادتی کے کاموں میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون نہ کرو. گویا کوئی بھی رشوت سفارش اگر ظلم اور زیادتی کے کاموں میں ہے تو وہ منع ہے, لیکن اگر کوئی سفارش نیکی کے, تقوی کے, خیر اور بھلائی کے کام کی ہے تو یہ سفارش پسندیدہ بھی ہے, بلکہ سفارش کرنے والے کے لیے باعث اجر و ثواب بھی ہے. یہی کہا جا رہا ہے اس آیت میں کہ جو کوئی شخص بھلائی کے کام کی سفارش کرے گا, کسی خیر کے کام کی, کسی بھلائی کے کام کی سفارش کرے گا, اور صرف سفارش ہی کرے گا, عمل نہیں کرے گا, تو سفارش کرنے والے کو عمل کرنے والے جتنا اجر مل جائے گا. اس کو ایک مثال سے سمجھیں. مثلا آپ دیکھیں, ایک کوئی شخص ہے, وہ کسی مالی تنگی کا شکار ہو گیا, اس کو مال چاہیے, اور کوئی اس کے اوپر کوئی مالی کلیمٹی آ گئی, کوئی مالی کرائسس آ گیا ہے, اس کے پاس پیسے نہیں ہیں, اور وہ میرے پاس آتی ہے یا آپ کے پاس آتی ہے, ایک اے الف پرسن کے پاس آتی ہے. الف کے پاس وہ فقیر, وہ مسکین آتا ہے اور اس کو اپنی حاجت, اپنی ضرورت بتاتا ہے, لیکن الف کے پاس مالی استطاعت نہیں ہے, اس وقت اس کے پاس کوئی پیسے نہیں کہ اس فقیر اور مسکین کی مدد کرے. اور وہ الف کیا کہتا ہے کہ دیکھو میں تو اس وقت مدد نہیں کر سکتا, لیکن میرا فلاں رشتہ دار, میرا فلاں دوست, میرا فلاں ہمسایا بے جو ہے, چلو میں تمہیں اس کے پاس لے جاتا ہوں. اور یہ الف اس فقیر مسکین کو اس بے کے پاس لے جاتا ہے, اور اس کو اس کی سفارش, یہ بیچاری, اس کی واقعی گھر کی چھت ٹوٹ گئی ہے, اس کی واقعی اس کے بیٹے کی ٹانگ ٹوٹ گئی ہے, اس کی واقعی شوہر کی کوئی ملازمت نہیں ہے, اور وہ بے کو اس کے سخی حقیقی حالات بتا کر اس کی معاونت کی سفارش کر دیتا ہے. اور مال کون دیتا ہے؟ بے. مال سارے کا سارا بے دیتا ہے. الف نے کوئی مال, کوئی دھیلا, کوئی ایک پیسہ بھی خرچ نہیں کیا, لیکن قرآن کی آیت کیا بتا رہی ہے کہ جتنا اجر اس مال دینے والے کو ہوگا اتنا ہی اجر میں شامل یہ سفارش, اور اس کی سفارش کرنے والا شخص بھی پائے گا. بھلائی اور خیر کے کام کی سفارش کرو گے, بھلائی اور خیر کے کام کی سفارش کرو گے تو خیر اور بھلائی کے کام کی کرنے والے جتنا اجر پاؤ گے. وہ جو حدیث کہتی ہے نا, بھلائی کا رستہ دکھانے والا ایسا ہی ہے جیسے کہ اس پہ عمل کرنے والا. حدیث میں واقعات میں بھی پتا چلتا ہے نا کہ اگر کوئی شخص کبھی کوئی سوالی آتا تھا, کوئی مانگنے والا, کوئی فقیر, کوئی سائل آتا تھا, کوئی بھی حاجت مند آتا تھا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارادہ فرماتے تھے اس کی مدد کرنے کا یا اس کو کچھ دینے کا, تو صحابہ اکرام جو محفل میں بیٹھے ہوتے تھے نا, آپ ان سے مخاطب کرتے تھے, آپ ان کو مخاطب کر کے کہتے تھے اس کی سفارش کرو اور نیکیاں پاؤ. بات سمجھ میں آئی؟ یعنی آپ خود کرنا چاہ رہے ہوتے تھے, اور آپ پہلے صحابہ کو کہتے تھے تم اس کے سفارشی بنو, تم اس کے سفارشی بنو گے, پھر تمہاری سفارش پہ اس کا کام کروں گا, مجھے بھی اجر مل جائے گا اور سفارش کرنے والے کو بھی مل جائے گا. تو یاد رکھیے گا, اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بس اوقات بہت خوبصورت سا ایک انفراسٹرکچر ایوالو کیا جا رہا ہے, بہت سے لوگ ہوں گے جو صاحب مال ہوں گے, لیکن بہت سے لوگ ہوں گے جو صاحب رسوخ ہوں گے. کسی کے پاس رسوخ ہوگا, کسی کے پاس مال ہوگا, تو معاشرے کا کمزور طبقہ, پسا ہوا طبقہ, انڈر پریولیج طبقہ, یہ دونوں طریقے سے مدد کیا جائے گا. بارسوخ لوگ, صاحب اقتدار لوگ, یہ بھی ان کی سفارش کریں گے, اور صاحب مال, کھلے ہاتھوں والے لوگ, ان کی مالی معاونت کریں گے تاکہ معاشرے کی ساری ریکوائرمنٹس احسن اور افضل ترین طریقے سے پوری ہو جائیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں قرآن کے بہترین اسلوب کو سمجھنے اور اس پر بہترین اخلاص اور خلوص سے عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.